अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ सामीन, वेलकम टू माय चैनल वॉइस ऑफ मोना। हमारी आज की स्टोरी का नाम है वेट्रेस पार्ट 3। हम ना खाला को जवाब तो दे आई थी, पर एहसन दुश्मन बन गया था। एक दिन सुबह वो घर से निकली तो वो बाहर इंतज़ार कर रहा था। तुमने अच्छा नहीं किया मेरे साथ, मुझे तुमसे शादी करनी थी। तुमने पहले तो जरी को मेरे गले बांध दिया, शुक्र है खुद ही रिश्ता तोड़ दिया। शादी तो मैं तुमसे ही करूँगा। वाह जी वाह, कोई ज़बरदस्ती है क्या? हाँ, जो मर्ज़ी समझ लो। मुझे किसी मर्द से शादी करनी है जो सीना ठोक के मेहनत करके घर चला सके, और तुम तो खुद को नहीं चला सकते, बाप के खर्चे पर पड़ रहे हो। पल तो रहा हूँ, तुम्हारी तरह 2 टके की नौकरी नहीं कर रहा। तुम घर जाओ, शाबाश, शाम को आना, फिर बात करूँगी तुम्हारे साथ। अभी टाइम नहीं है। तुम कायल कर लेना मुझे, ताकि मैं तुमसे शादी कर लूँ। जाओ अपनी खाला से मिल लो। काश के तुम पैदा ही नहीं होते तो सुकून होता दोनों घरों में। नस्ली ढीठ हो। वो हमना के घर जा घुसा। वो मुंह चढ़ाती आगे चल दी। रेस्टोरेंट पहुंची तो वो पेंडू टाइप फिर आज वक्त से पहले आकर बैठा हुआ था। मैनेजर ने बोला जाओ ऑर्डर ले लो, फरीहा नहीं आई अभी। हमना का पहले ही दिमाग ख़राब था, फिर उसका काम था इसीलिए चली गई। उसका ऑर्डर लेकर उसे वेट का बोला। शर्जील ने बोला आज मूड ख़राब है, क्या हुआ? वो खबीस खाला का बच्चा सुबह सुबह मत्थे लग गया। उसे पूरी दुनिया में सिर्फ मैं ही नज़र आती हूँ, मुझे से शादी का भूत सवार है। अच्छा जी, शर्जील ज़ोर से हंस दिया। हमना ने खा जाने वाली नज़रों से शर्जील को देखा। अच्छा बाबा, सॉरी, मजाक कर रहा था। तुमने क्यों रिश्ता ख़त्म होने दिया? तुमने खुद ही तो जवाब दिलवाया है। जरी से होने देती हूँ उसकी शादी। मैं गई थी उनके घर, उसके तेवर ख़राब थे। वैसे भी उसने ख़त्म ही कर देना था रिश्ता। अच्छा, आज सुबह सुबह मिल गया, वही बोल रहा था कि तुमसे ही शादी करूँगा। अच्छा, फ्री होकर बात करते हैं। वो पक्के कस्टमर को खाना दे आओ जो आज उसने मांगा है। वो देने गई तो उधर पता नहीं क्या हुआ, वो भड़क उठी। शर्जील भी उसकी आवाज़ सुनकर बाहर आ गया। वो उस बंदे से लड़ रही थी। उसने जन्नाटेदार थप्पड़ उसके मुंह पे जड़ दिया और मारने वाली थी कि शर्जील ने रोक लिया। क्या हुआ? इसको भी मुझसे शादी करनी है? अरे भाई, ये रेस्टोरेंट है, शादी दफ्तर नहीं। और तुझे क्या सूझी नामुराद इंसान, जो तुम मुझसे शादी का बोल रहा है? शर्जील, मैंने तुम्हें बोला था कि दाल में कुछ काला है। ये इंसान बार बार आता है और घंटों बैठ के मुझे घूर रहा होता है। अबे कोई और नज़र नहीं आई? मुझे क्यों बोला तूने आज? पेंडू की खैर नहीं थी। हमना का सारा गुस्सा उस पर उतरने वाला था। शर्जील ने उस बंदे को बोला, यार पुलिस बुलवानी पड़ेगी या जाओगे इधर से? वो भी पछड़ गया, नहीं जाऊंगा। हमना ने चप्पल उतार ली और दे तेरे की चप्पल की बारिश शुरू कर दी। वो पिट रहा था, खामोशी से जिंदगी हराम कर रखी है मेरी, ना घर सुकून ना काम पे। अरे आशिक मेरे पीछे लगे हैं, निकम्मे और वेले। अरे भाई, मुझे काम करना है और अपने हालात सही करने हैं। मेरी जान छोड़ो, मेरा बच्चा, मेरा भाई, मुझे नहीं करनी शादी। शर्जील की हंस हंस के बुरी हालत हो रही थी। वो हंसी रोक ही नहीं पा रहा था। काफ़ी लोग थे, वो भी हंस रहे थे। वो पेंडू भी अजीब सा इंसान था, माहौल भी अजीब ही हो गया, सब लोग ही हंस रहे थे। शर्जील हमना को ज़बरदस्ती रेस्टोरेंट के किचन में ले गया, उसे पानी पिलाया। फरीहा भी आ चुकी थी। शर्जील ने उसे कस्टमर्स को डील करने के लिए बोला। वो पेंडू इतना जलील होकर भी बैठा था। वो अकेली बेचारी सब कस्टमर्स को हैंडल कर रही थी। वो मज़ीद चाय का तकाजा कर रहा था। फरीहा हंसते हुए अंदर आई। वो चाय मांग रहा है। हमना ने बोला, उसे जहर पिलाकर आती हूँ। शर्जील ने ज़बरदस्ती पकड़ के बिठा दिया। फरीहा उसे चाय देने गई। शर्जील ने बोला, हमारा काम है यार, दफ़ा करो, गलत असर पड़ेगा। तुमने अच्छा खासा हंगामा कर दिया। एहसन की भड़ास उस पर निकाल दी। मुझे पता था जो बड़ी बड़ी टिप दे रहा है किसी चक्कर में ही दे रहा है। शर्जील बाहर गया और उसे समझाया कि भाई शादी नहीं करेगी, वो समझदार है और बहुत तकलीफ़ें देख चुकी है। वो अपनी फैमिली को सपोर्ट करती है, उनको कभी नहीं छोड़ेगी, इसलिए शादी का तो सवाल ही नहीं उठता। और तुम उससे शादी करने के काबिल नहीं हो। उसकी फैमिली को सपोर्ट करना पड़ेगा। 3 बहनें हैं,
ان کی شادی بھی اسی کو کرنی ہے، ان کا کوئی بھائی نہیں ہے، اس کے ماں باپ بھی ہیں اور ساری زندگی میکا نہیں چھوڑے گی وہ۔ اس وقت تو وہ خاموشی سے چلا گیا۔ ہمنا کو شرجیل نے بولا اب نہیں آئے گا، بول دیا ہے سب کچھ اسے۔ شرجیل بہت اچھی طرح جانتا تھا ہمنا کو، اب شام کو اس احسن سے بھی متھا ماری کرنی پڑے گی، یہ تو بچ کے چلا گیا، اس کا پتہ نہیں کیا بنے گا۔ ارے بچ کے چلا گیا کہاں بی بی؟ سب کے سامنے تم نے اس پر تھپڑوں جوتوں کی بارش کی، اسے خوب پیٹا، اس کی خوب بے عزتی کی، اس کی ہمت ہے جو برداشت کر گیا۔ کیمرے لگے ہیں، بات اوپر تک جائے گی۔ میں نے کچھ غلط نہیں کیا، ایسے ہر روز کوئی آئے گا تو میں کیا کوئی ہر بات برداشت کروں گی؟ لوگ کھانا کھانے آتے ہیں، رشتے ڈھونڈنے نہیں، اور تم لوگوں نے ہم لوگوں کو اس لیے رکھا ہے۔ ہاں بات تو صحیح ہے تمہاری، اچھا اٹھو اور کسٹمر دیکھو، غصہ نہیں کرنا اب کسی پہ، اور کسٹمرز کو اچھے طریقے سے ڈیل کرو۔ اچھا اب کسی پہ غصہ میں نہیں کرتی، باہر بورڈ لگا دو، عاشق مزاج لوگ ناٹ الاؤڈ۔ شرجیل کی پھر ہنسی نکل گئی۔ بڑے دانت نکلتے ہیں تمہارے۔ شام کو گھر پہنچی تو خالہ والے سارے آئے ہوئے تھے۔ ہمنا کو جاتے ہی ماں نے کھانا دیا، یہ بریانی انہی کی وجہ سے پکی ہوگی، اس دن انہیں توفیق نہیں ہوئی اچھا کھلانے کی۔ اچھا جانے دے، خالہ نے بولا احسن بول رہا ہے تم نے بلایا ہے سب کو؟ ہاں بول رہا تھا گھر میں اچھا کھانا نہیں بنتا، تمہارے ہاں کھانا کھانے آنا ہے، اسی لیے میں نے بول دیا چلو کوئی بات نہیں کھا جاؤ۔ خالہ کا موڈ خراب ہو گیا، کیا کروں، یہ اولاد ذلیل کروا کے ہی راضی ہے مجھے تو پتہ ہے تو بہو بنی تو اللہ کے حکم سے ذلالت ہی ملے گی مجھے۔ ارے سگی بھانجی ہے پر لحاظ ذرا سا بھی نہیں ہے، تم ساس بننے کی کوشش نہ کرو، اس میں کھٹو کے سہارے تو میں ایسے نہیں کروں گی، کام میں کروں گا کام، ٹھیک ہے؟ جا اپنی دکان بنا، 50,000 خرچہ صرف میرا اکیلی کا ہوگا، گھر کا سارا نظام تو چلائے گا، 50,000 میرا جیب خرچ ہوگا جو تو مجھ سے باز پرس نہیں کرے گا، جہاں مرضی خرچ کروں، جس کو مرضی دوں۔ احسن کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ ماں نے اٹھ کر بند کیا، بولا تھا تجھے یہ تیرے بس کی نہیں ہے، مگر تجھے ہی شوق تھا اس سے شادی کرنے کا، لے ہو ذلیل اور ہمیں بھی کر۔ ٹھیک ہے میں سب کروں گا، بس اس سے پہلے مت آنا ہمارے گھر، اس گھر کا پانی بھی حرام سمجھنا اب، جب تک اس قابل نہ ہو جاؤ، میں کر لوں گا، پھر شادی 6 مہینے کا ٹائم ہے تیرے پاس۔ پھر وہ لوگ چلے گئے۔ دوسرے دن ہمنا جاب پر گئی تو شرجیل نے کہا سر شاہ زیب آئیں گے آج؟ کیوں؟ پتہ نہیں کال آئی ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، میرے جھگڑے کی وجہ سے شاید؟ کوئی نہیں، زیادہ سے زیادہ جاب سے ہی نکالیں گے، اور کیا کریں گے۔ کہہ تو آئی تھی پر پریشان ہو گئی، یہ جاب اس کا واحد سہارا تھی اور 5 سال سے زیادہ وقت ہو گیا تھا، ماحول سے مانوس ہو چکی تھی۔ پھر وہ اور فریحہ آرڈر لینے لگیں، آج رش زیادہ تھا۔ پھر شام کے ٹائم شاہ زیب بھی آ گیا، آفس میں سبھی تھے۔ شاہ زیب نے بولا اس دن جو ہنگامہ ہوا کسی نے وہ ویڈیو اپلوڈ کی ہے، اسی وجہ سے رش زیادہ ہے۔ ہمنا نے کہا سر میں نے کچھ غلط نہیں کیا۔ ہاں میں نے کب کہا محترمہ، پر ایک بات ہے تم بہت ہمت والی ہو، وہ بندہ عام آدمی نہیں تھا، وہ اچھا خاصا امیر بندہ ہے، تو سر میں کیا کروں، مجھے کیا فائدہ اس کی دولت کا، میری فیملی ہے، وہ شادی کرے گا لیکن میری مرضی کے مطابق سپورٹ نہیں کرے گا، میں بیٹا ہوں ماں باپ کا، بہنوں کا بھائی ہوں، سب میرے آسرے پر ہیں، انہیں کیسے چھوڑ دوں اپنی آسائش کے لیے۔ تم بہت بڑے اور اچھے دل کی مالک ہو ہمنا، یہ ریسٹورنٹ آج سے تمہارا ہے، کل باہر تمہارے نام کا بورڈ لگا ہوگا، میں یہ تمہارے نام کر رہا ہوں، یہ بلڈنگ بھی اب تم جیسے مرضی اپنے والدین کو سپورٹ کرنا۔ ہمنا حیران تھی، اسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ ہمنا دولت کے لیے لوگ سب کچھ چھوڑ دیتے ہیں، تم نے اپنی فیملی کو آگے رکھا۔ جی سر میری فیملی میرے لیے سب کچھ ہے، مجھے پتہ ہے، شرجیل نے بتایا مجھے تمہارے بارے میں۔ وہ شرجیل کی طرف دیکھ کر بولی جی سر شرجیل نے بہت ساتھ دیا ہے، میرا بھائی ہے، میں اسے اپنا سگا بھائی سمجھتی ہوں۔ اب اگر برا نہ لگے شرجیل اپنی بہن سے پوچھ کر بتا دینا مجھ سے شادی کرے گی یا مجھے بھی پیٹے گی۔ ہمنا کے ساتھ سب ہنس دیے۔ سر میں بہت مہنگی ہوں، مجھے افورڈ صرف آپ ہی کر سکتے ہیں، مجھے سیلری بھی تو آپ ہی دیتے ہیں۔ ہاں لیکن کل سے نہیں ملے گی،
کل سے ریسٹورنٹ کی ساری انکم تمہارے پاس آئے گی، ظاہر ہے تم جو ڈیزرو کرتی ہو وہ تمہیں ملنا چاہیے۔ ہمنا خوش تھی، اس نے سوچا بھی نہیں تھا جہاں کام کرتی ہے اسی کے مالک سے اس کی شادی ہو جائے گی۔ ہمنا نے ہاں کر دی۔ دوسرے دن ریسٹورنٹ کے پیپر ہمنا کے نام ہو چکے تھے۔ اسی دن رات کو شاہ زیب اپنی فیملی کے ساتھ رشتہ مانگنے آیا۔ ہمنا کی پھر شادی ہو گئی۔ شاہ زیب نے اس کی فیملی کو گھر بھی لے کر دیا۔ وہ سب نئے گھر میں شفٹ ہو گئے اور سب ہمنا کے ساتھ ہی رہ رہے تھے۔ شاہ زیب کے ملک اور ملک سے باہر کئی ریسٹورنٹ تھے۔ وہ ہمنا کی ہر خواہش پوری کرتا تھا۔ ہمنا کو من چاہا ہم سفر مل چکا تھا اور شاہ زیب جیسی بیوی چاہتا تھا اسے ویسی بیوی مل گئی تھی، منہ زور اور دھڑلے والی۔ سارا کاروبار اب وہ ہمنا کے ساتھ مل کر ڈیل کر رہا تھا۔ ہمنا اب ایک کی جگہ کئی ریسٹورنٹ کی مالک تھی۔ وہ اپنے والدین کو اور بہنوں کو بھی سپورٹ کر رہی تھی۔ اب سب کچھ بدل چکا تھا۔ اب خالہ بھی آتی تھیں اور باتیں بھی نہیں کرتی تھیں کیونکہ انہیں پتہ چل چکا تھا کہ ہمنا اب شادی شدہ ہے۔ لیکن احسن کا برا حال تھا۔ جیتے رہیے، خوش رہیے۔ ملتے ہیں اگلی کہانی کے ساتھ۔